अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। मैं फिर से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ एक नई वीडियो के साथ, एक नए टॉपिक के साथ। आज का टॉपिक थोड़ा सा ज़्यादा तवज्जो तलब है और उसके लिए थोड़ा टाइम हमें देना पड़ेगा इस वीडियो को, क्योंकि इसके बाद जो चीज़ें डिस्कस होने वाली हैं वो बहुत ज़्यादा अहम हैं, हमारे घर से जुड़ी हुई हैं, हमारे रिलेशंस के साथ जुड़ी हुई हैं और बहुत करीबी रिश्ता जिसकी हम कदर कहते तो हैं मगर कर नहीं सके आज तक। तो मैं अपनी बात का आगाज़ यहाँ से करूँगा कि अगर रिश्तों की कदर सलामत ना रहे तो रिश्ता रिश्ता नहीं रहता। अगर रिश्तों की कदर सलामत ना रहे तो रिश्ता रिश्ता नहीं रहता। तो हमारे घर में सबसे जो मोतबर, सबसे मोहतरम रिश्ता जो है वो माँ बाप का है, उसके बाद भाई बहन बेटी। लेकिन मेरा आज का टॉपिक बिलखुसूस मेरा जो मरकज़ है वो हमारी बेटी और हमारी बहन है। माँ और बाप पे इंशाल्लाह इन हस्तियों पे ज़रूर वीडियो बनाएंगे। उनकी शान, उनकी दी हुई अल्लाह की जानिब से जो उनको इज़्ज़त है उस पर अलग से हम लोग इंशाल्लाह डिस्कशन करेंगे, एक वीडियो बनाएंगे। लेकिन आज का टॉपिक जो है हमारी बेटी हमारी बहन। हमारी बेटी हमारी बहन हमारा फ़ख्र, हमारी ताकत, हमारा गुरूर, और मैं बरमला कहता हूँ कि हमारी बेटी हमारा असल बेटा, हमारी असल वारिस, हमारी असल वारिस। सो हम इनके साथ अब कर क्या रहे हैं? मैं ये कह रहा हूँ कि इतने प्यारे रिश्ते, लेकिन फिर भी हम इनके साथ कर क्या रहे हैं? उसके लिए हमें थोड़ी सी तवज्जो अपनी ज़ात पे देनी पड़ेगी। मैं इस वक्त मुखातिब हूँ ख़ास तौर पे भाइयों को और उन लोगों को जो बाज़ार में जाते हैं कामकाज के मामलात में, यानी मर्द हज़रात जिनको बाहर रहना होता है और वो बाहर जाके बिलखुसूस यंग जनरेशन आपस में गुफ्तो शनीद किस तरह से कर रहे होते हैं, क्या कर रहे होते हैं, ये बात करूँगा अब मैं। कि दोस्त खड़े हैं आपस में, किसी जगह पे चार लोग दोस्त इकट्ठे हैं तो एक दूसरे को जब मुखातिब करते हैं तो वो उनकी जो गुफ्तगू का आगाज़, किसी फ़िक्रे का आगाज़, किसी बात की शुरुआत जो है वो गाली से होती है, अब्यूज़िंग से होती है। और गाली मेरा ख़्याल में अब तक मैंने कोई नहीं सुनी जो मर्द को दी जाती हो। जितनी गालियाँ मैं सुनता हूँ या सुनी हैं अब तक, मेरे कानों से गुजरी, अल्लाह मुझे माफ़ फरमाए, वो सारी माँ, बहन और बेटी। मेरा सवाल है, और मुझे तकलीफ़ होती है इसको सुन के, मेरा सवाल है कि इन रिश्तों का, इन हस्तियों का कसूर क्या है? आप जब घर से बाहर जाते हैं, मैं जब घर से बाहर निकलता हूँ तो तब तक मेरी बहन, मेरी बेटी, मेरी माँ को तब तक सुकून का सांस नहीं आता जब तक मेरी हिफाजत और तसल्ली उनको हो ना जाए और मैं वापस बाहिफाजत घर ना पहुँच जाऊँ। लेकिन हम चौराहों में, पान शॉप पे, जहाँ कहीं गैदरिंग है, हम इन रिश्तों के साथ कर क्या रहे हैं? गालियाँ, माँ की गाली बाप को, बहन को, बेटी को। वो बहन जो घर में बैठ के इंतज़ार कर रही है, वो माँ जो घर में बैठ के इंतज़ार कर रही है कि मेरा बेटा, मेरा भाई जो है वो खैर वाफियत से घर वापस आ जाए। वो ड्यूटी पे है, वो बिज़नेस पे है, वो किसी भी काम से घर से बाहर है। लेकिन हम वहाँ उस गैदरिंग में बैठ के, खड़े होके गपशप की शक्ल में एक दूसरे को पुकार, उसी के नाम से उसी को गाली दे के, मैं ये कहूँगा कि घर बैठी दुआ करती माँ बहन को हम सरेआम, सरे बाज़ार जो है उसकी ख़ुद अपने हाथों से तज़लील कर रहे होते हैं। तो क्या ये सही है? अगर ये सही है तो ज़रूर इसको अपनी राय को जो है इस हवाले से कमेंट्स में शेयर कीजिएगा, या ख़ुद पे गौर करें कि क्या वाकई ये ठीक है? क्या उनका यही कसूर है? क्या वो इतनी सस्ती हैं, इतनी हल्की हैं यार कि हम लोग बाहर खड़े होकर उनको अपने मुंह से खुद जलील कर रहे होते हैं, खुद अपनी ज़ुबान से। हमारे सामने खड़ा दोस्त तो हो नहीं सकता खैर मेरी नज़र में, हमारे सामने खड़ा इंसान जो है वो हमारे सामने गालियाँ दे रहा है, मेरी बहन को बक रहा है, मेरी वालदा को कुछ कह रहा है, मेरे भाई को कुछ, चले भाई भी छोड़ दें आप, मर्द हज़रात को, मेरी बहन को गाली दे रहा है और मैं खड़ा होकर जवाबन उसकी बहन को गाली दे रहा हूँ। लेकिन हम दोनों की बहनें अपने अपने घर में बैठ के हमारे लिए दुआगो हैं, हमारे लिए फ़िक्रमंद हैं, लेकिन हम क्या कर रहे हैं? खुदारा इस चीज़ से बाज आए। गाली के मुतालिक तो वैसे ही जो फरमान मुबारक है वो बड़ा सख्त है कि अगर आपने मजाक में, सीरियस टून में या किसी भी हालत में किसी को गाली दी तो आपकी कब्र में एक बिच्छू, एक गाली के एवज़ पैदा हो जाएगा। तो सोचें ज़रा, हम शुरू से लेके अब तक क्या कुछ कह चुके हैं इस ज़ुबान से।
پھر جس زبان سے گالی نکلتی ہو اس کی دعا قبول نہیں ہوتی. یعنی بہت ساری احادیثیں ہیں، بہت سارے احکامات ہیں آپ کی زبان بندی کے لیے، گالیوں کے لحاظ سے، بد زبانی کے لحاظ سے ہر جگہ سے منع کیا گیا ہے. لیکن ہم سرے عام سرے بازار، اور ہماری جو سوچ ہے وہ یہاں تک چلی گئی ہے، ہمیں کوئی فرق ہی نہیں پڑتا، ہمیں کوئی اثر ہی نہیں ہوتا. ایک عام سی روٹین بن گئی ہے، ماحول بن چکا ہے. کیا جی، اگر آپ کو کوئی گالی دے کے پکارے تو ہم اس کو عزت سمجھتے ہیں کہ یار اس کو کوئی کام نہیں، میرے سے کوئی مسئلہ نہیں ہے، اس نے مجھے صحیح سے بلایا. اور اگر آپ کو کوئی بائی نیم پکارے، آپ کا نام لے کے آپ کو پکار لے، تو سوچتے ہیں یار خیر تو ہے، یہ کچھ مانگے گا میرے سے. یعنی آپ سوچ کس حد تک تبدیل ہو چکی ہے، غور کریں اس بات پہ. ہمیں باہر گلی کوچوں میں اپنی ماں بہن کی عزت کو محفوظ بنانا ہے. ہم گلی کوچوں میں کھڑے ہو کے کرتے کیا ہے؟ معذرت کے ساتھ، جب کسی کی بہن بیٹی ماں وہاں سے گزر رہی ہوتی ہے تو ہم کیا کرتے ہیں؟ آپ کو سمجھ آ رہا ہے میں کیا کہہ رہا ہوں؟ میں یہاں پہ ویڈیو پہ بیان نہیں کرنا چاہ رہا کہ ہم لوگ کرتے کیا ہیں ان کے ساتھ. کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ جو ہم ان کے ساتھ کر کے گھر لوٹ رہے ہوتے ہیں ایک باغیر مرد کے طور پہ، از اٹ پاسبل کہ ہماری ماں بہن جب بازار میں جاتی ہیں، وہ اپنے کام کاج کے سلسلے میں گھر سے باہر نکلتی ہیں، تو اس میرے کیے کا، آپ کے کیے کا وہ جواب نہیں دے کے آتی؟ بالکل دے کے آتی ہیں. لیکن ہمیں پتہ اس لیے نہیں چلتا کہ جس طرح سے جن کے ساتھ ہم نے ایسی حرکت کی ہو یا سوچا ہو یا نظر ڈالی ہو، تو وہ بھی گھر جا کے نہیں بتاتی کہ ہمارے ساتھ بازار میں کیا ہوا ہے. بالکل عین اسی طرح سے جب ہماری ماں بہن، ہمارے گھر والے، ہماری فیملی باہر سے لوٹتی ہے تو وہ ہمیں بھی نہیں بتاتی. لیکن ہمارا کیا ہوا وہ بازار میں اتار کے آتی ہیں، ہمارا قرض وہ اتار کے آتی ہے. خدا کے لیے خود پہ رحم کریں، اپنی نسل پہ رحم کریں. اور یہ میں نسل کا لفظ اس لیے استعمال کر رہا ہوں کہ جو آپ اپنی ذات میں تعمیر کر رہے ہیں، کر چکے ہیں، کرنا چاہ رہے ہیں، یہ سارے کا سارا اسی طرح سے ایک موروثی بیماری کی طرح آپ کی اولاد میں جائے گا، آپ کی نسل میں منتقل ہوگا. تب کیا ہوگا؟ تب آپ جب کہیں گے کہ جی میں تو سوچ بھی نہیں سکتا تھا میرا بچہ یہ حرکت کر سکتا ہے، میرا بچہ یہ زبان استعمال کر سکتا ہے. لیکن معذرت کے ساتھ سر، وہ ہمارے اندر بلڈ کی ہم نے، اور ہم سے ہوتے ہوئے وہ ہماری نسل میں چلی گئی. تو سوچ لیں کہ آپ کی ہلکی سی خرابی آپ کو کہاں تک لے کے جائے گی، آپ کی نسل پہ کیا اثر ڈالے گی. اور اگر وہ چیز ہم اپنی ذات میں بلڈ کر لیتے ہیں جو اپنی اولاد میں دیکھنا چاہتے ہیں، تو وہ بھی چیز اسی بیماری کی طرح جو ہے آپ کی نسل میں منتقل ہو جائے گی. اپنے آپ کو محفوظ بنائیں، اپنی ذات سیلف مانیٹرنگ کریں، خود کو دیکھیں کہ کہاں میں خود کو بہتر کر سکتا ہوں، کون سی ایسی چیز ہے جو میں اپنی اولاد میں دیکھنا چاہتا ہوں اور مجھ میں نہیں ہے. اگر نہیں ہے تو آپ اس کو ایڈ آن کر لیں. اور اگر کوئی ایسی چیز جو اپنی اولاد میں نہیں دیکھنا چاہتے، اس کو سب سے پہلے اپنی ذات میں دیکھیں. اگر موجود ہے تو بھائی اس کو ڈیلیٹ کر دیں. اس طرح سے سب سے پہلے آپ اپنی ذات، اپنے کردار کو تعمیر کریں، اپنے آپ کو بلڈ کریں. آدھے سے زیادہ تربیت آپ کی نسل کی، آپ کی مانیٹرنگ کے اندر ہے. آپ اگر خود کو صحیح کر لیتے ہیں، خود کو بہتر بنا لیتے ہیں، بہتر ترین کی طرف چل پڑتے ہیں، تو انشاءاللہ اللہ پاک کے فضل و کرم سے آپ کی نسل آپ سے بہتر جائے گی. لیکن جو چیزیں میں نے پیچھے ڈسکس کی ہیں، جو ہم باہر عمومی طور پہ کرتے چلے آ رہے ہیں، کر رہے ہیں، اگر ہم اس سے باز نہ آئے تو بالکل آپ سوچ لیں، سمجھ لیں کہ بعد میں آپ کے بعد جو آپ کی نسل ہے، آپ کی اولاد ہے، وہ کیا لے کے اس دنیا میں آئے گی اور کیا کرے گی. اور جیسے میں نے پہلے بھی ذکر کیا تھا کہ اس کا آؤٹ کم ہم نہیں سوچتے کرتے ہوئے کہ کیا ہوگا، یا اس کا کیا رد عمل آئے گا، کیا ریئیکشن ہوگا. اس کا ریئیکشن کم از کم اتنا ہے کہ جو چیز آپ اپنی اولاد میں چھوڑ کے جائیں گے، اولاد میں منتقل کر کے چلے جائیں گے، اگر وہ اچھی ہے تو آخرت میں بعد از مرگ جو ہے آپ کے کام اس طرح سے آئے گی کہ خدا نہ خواستہ، اللہ نہ کرے، اگر آپ کسی عذاب میں، کسی مصیبت میں وہاں مبتلا ہیں اور آپ کی اولاد یہاں پہ کوئی اچھا کام کرتی ہے، آپ کی تربیت کی ہوئی، آپ کی ذات کو بلڈ کر کے آپ نے جو نسل پیدا کی، تو وہاں پہ جو ہی اس کا وہ صحیح کام کرے گی، راہ حق پہ چلے گی، تو آپ کی قبر کا عذاب یا آپ کو مصیبت، اللہ معافی دے، میری ذات اس میں شامل ہے، وہ کم کر دیا جائے گا. بندہ سوال کرے گا کہ یا باری تعالیٰ میرے ساتھ ایسا کیوں؟ تو جواب آئے گا کہ تیری اولاد نے، تیری نسل نے یہ ایک اچھا کام کیا ہے جس کی وجہ سے آپ کو بہتری دے دی گئی ہے. اینڈ اس کے الٹ اگر
ہم اس کے الٹ چل رہے ہیں وہاں پہ، ہماری جزا میں ہماری جزا ختم کر کے ہمیں سزا کی طرف لے جایا گیا ہے، پھر بندہ سوال کرے گا تو جواب یہی ہوگا کہ تمہاری نسل نے ابھی ایک الٹا کام کیا ہے، تو اس کے عوض جو ہے وہ آپ کو اچھی خاصی پوزیشن سے نکال کے یہاں لا کے کھڑا کر دیا گیا ہے۔ تو میرے بھائی، میرے دوستوں، میرے سننے والوں، میرے ویورز، میرے عزیزوں، خدا را سب سے پہلے خود پہ رحم کریں، آٹومیٹکلی آپ اپنی جنریشن پہ بھی رحم کر رہے ہوں گے۔ تو میرا پیغام اتنا سا تھا، اپنے رشتوں کو ان کی قدر کریں، ان کو رسپیکٹ دیں، اور کہتا چلوں ساتھ ساتھ کہ یاد رکھیے گا، بعض لوگ کہتے ہیں جی ہم نے فلاں کو آزمایا، اپنے رشتوں کو، انہی رشتوں کو جن کی گفتگو چل رہی ہے، تو یاد رکھیے گا کہ رشتوں کو آزمایا نہیں جاتا، رشتوں پہ صرف اور صرف یقین کیا جاتا ہے۔ تو مہربانی آپ کی بہت بہت، آپ اس پہ غور کریں، ٹھیک ہے، اس پہ کام کریں، جو چیزیں آپ ایسا عمومی طور پہ ایسا ہو رہا ہے تو کوشش کریں اس سے اجتناب کریں۔ آپ کی دنیا اور آخرت آپ سے جڑی ہوئی ہے، آپ کے کردار سے جڑی ہوئی ہے۔ تو میں ان الفاظ کا ویڈیو کافی لمبی ہو گئی ہے تو معذرت چاہوں گا، لیکن اس پہ مزید انشاءاللہ ڈسکشن کریں گے، ویڈیو بنائیں گے، تو میں ان الفاظ سے اب آپ سے اجازت چاہوں گا۔ ہم اللہ پاک ہمیں اور ہماری نسل کو خاتمہ بالایمان کے ساتھ اپنے راستے پہ گامزن فرمائے، آمین۔ السلام علیکم۔